يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ساری تعریفیں ہر قسم کی حمد و ثنا، کبریائی و بڑائی اس اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ہمارا اور اس ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے. لاکھوں کروڑوں انگلی درود و سلام نازل ہو ہمارے اور آپ کے آخری نبی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کو اللہ رب العالمین نے اس ساری دنیا کے لیے آخری نبی، آخری رسول اور آخری پیغمبر بنا کر کے روانہ فرمایا. محترم حاضرین، نوجوان دوست و بزرگوں، معزز خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کی بات سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137 آپ احباب کے سامنے میں نے پڑھی ہے. آج کے خطبے میں اسی آیت کریمہ کی روشنی سے تعلق رکھنے والی کچھ باتیں آپ احباب کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. دعا کریں اللہ تعالی ہم تمام کو ان باتوں کو غور سے سننے، سمجھنے اور اسے اپنانے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. محترم حاضرین، جیسا کہ سارے مسلمان جانتے ہیں کہ اسلامی کیلنڈر کے حساب سے ہمارا اسلامی جو سال ہے، پہلا جو مہینہ ہے اسلامی کیلنڈر کے حساب سے محرم کا مہینہ ہے. اس محرم کے مہینے میں جو ہے ہم داخل ہو چکے ہیں، پہلا عشرہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے گزر چکا ہے. میں نے معلوم کیا کہ گزشتہ جمعہ کیا خطبہ تھا، تو معلوم یہ ہوا کہ نماز کے تعلق سے جو ہے آپ احباب کے سامنے جو ہے خطبہ جو ہے پیش کیا گیا تھا. تو میں نے مناسب سمجھا کہ یہ محرم کا مہینہ، اس سے تعلق رکھنے والی کچھ باتیں آپ احباب کے سامنے رکھوں. محترم حاضرین، ہم جو ہے 1446 ہجری میں داخل ہوئے، 1446.6 ہجری ابھی شروع ہو چکی ہے، یہ تاریخ جو ہے یاد رکھیں. تو ہم جو ہے نئے کہ اسلامی کیلنڈر کے حساب سے پہلے مہینے میں داخل ہو چکے ہیں، آغاز ہو چکا ہے. دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ رب العالمین جو ہے اس سال کو سارے مسلمانوں کے لیے، ہندوستان کے، ہمارے ریاست کے اور عالم اسلام کے سارے مسلمانوں کے لیے یہ سال امن والا سال بنائے، سلامتی والا سال بنائے،
اللہ رب العالمین ہر قسم کے ظلم و ستم سے آفات سے اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، آمین رب العالمین۔ محترم حاضرین، ایک تاریخ آپ آباد کے سامنے رکھ کر کے اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں، اس لیے کہ محرم کی 10 تاریخ کے تعلق سے جو احادیث تھی وہ دن گزر چکا ہے، لہٰذا ایک چیز جو آپ آباد کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ہجری کیلنڈر شروع ہو رہا ہے محرم کے مہینے سے شروع ہو رہا ہے، محرم کے مہینے سے شروع ہو رہا ہے، تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 20 تاریخ جو چل رہی تھی، پیارے نبی کے زمانے میں 20 تاریخ چل رہی تھی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے، اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ بنے۔ حضرت عمر کے دور میں، ان کی خلافت میں آپ جانتے ہیں کہ اسلام بڑی تیزی سے جو ہے پھیل رہا تھا، بڑی تیزی سے اسلام پھیل رہا تھا، اور یہاں تک کہ آپ کے دور خلافت میں اسلام 24 لاکھ مربع میل تک اسلام پھیل چکا تھا، اور انگریز ایک مورخ لکھتا ہے، لکھنے والا، کہ اگر عمر رضی اللہ عنہ اور 10 زندہ رہ جاتے، جس تیزی کے ساتھ، جس رفتار کے ساتھ اسلام جو ہے پھیل رہا تھا، اور دوسری مملکت اسلامی جو ہے سلطنت میں جو ہے بدل رہی تھی، شامل ہو رہی تھی، جس رفتار کے ساتھ، اور 10 جو ہے عمر زندہ رہ جاتے، تو ساری دنیا کے اندر اسلامی اسلام ہوتا، ساری دنیا کے اندر اسلامی اسلام ہوتا، اتنی تیز رفتاری کے ساتھ جب اتنی دور دور تک اسلام پھیل گیا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مختلف علاقوں کے لیے گورنر مقرر کیے، اور کچھ گورنروں نے، کچھ صحابہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے درخواست کی کہ ہمارے پاس آپ کے خطوط آتے ہیں، ہمارے جوابات جاتے ہیں، درخواست آتی ہے، تو اس کے اندر تاریخ نہیں لکھی رہتی، ہم کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ یہ خط کب لکھا گیا ہے، جواب کب آ رہا آپ کو معلوم نہیں ہوتا، لہذا ایک تاریخ کا جو ہے آغاز ہونا چاہیے۔ خصوصی طور پر یمن کے جو گورنر تھے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے زور دیا، خصوصی درخواست کی حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہ امیر المومنین آپ جو ہے صحابہ سے مشورہ کر کے اس جانب جو ہے پہل کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس جب درخواست آئی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا مسجد نبوی میں بڑے بڑے صحابہ کو جمع کیا، جمع کرنے کے بعد ان سے مشورہ لیا، تو صحابہ کرام نے، بڑے بڑے صحابہ تھے، انہوں نے مشورے دیے، کچھ صحابہ نے کہا کہ دیکھو اسلام کو جو تقویت ملی، اسلام جو مضبوط ہوا، سر اٹھا کر جو مسلمان جینے لگے، سر اٹھا کر چلنے لگے، اور اسلام کو جو قوت اور طاقت حاصل ہوئی تھی وہ ہجرت کے بعد، ہجرت سے پہلے مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے، ان کو مارا جا رہا تھا، پیٹا جا رہا تھا، ان کے گھروں سے ان کو بھگایا جا رہا تھا، بڑی تکلیفیں، بڑی سزائیں، بڑی پریشانیوں کا سامنا مسلمانوں کو کرنا پڑا۔ ہجرت کے بعد، ہجرت کے بعد سمجھو کہ ہجرت سے پہلے رات تھی، اور ہجرت کے بعد ایک نئی صبح کا آغاز ہوا، اور جب مسلمان اللہ کے نبی کے ساتھ مدینہ پہنچے، مسلمانوں کو قوت ملی، طاقت ملی، مضبوطی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی اور مدد فرمائی، اور وہاں سے اللہ اکبر وہ کام ہوا۔ میرے بھائیو، آپ کو معلوم ہے، سیرت بار بار پڑھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ مدینہ میں آپ 10 ہے، 10 کے اندر اتنی محنت، اتنی محنت، 10 پیارے نبی کی وفات سے پہلے، انتقال سے پہلے اسلام جو ہے پورے جزیرے عرب کے اندر پھیل چکا تھا، اور جزیرے عرب کے حدود کو پار کرتے ہوئے دوسرے ممالک کے اندر اسلام داخل ہو چکا تھا۔ آپ سوچیں، آپ تصور کریں، 10 کی مدت کے اندر، صرف 10 میں پورے عرب کے اندر اسلام داخل ہو چکا تھا، سارے عرب کے لوگ مسلمان ہو چکے، اور عرب جزیر عرب سے آگے جو ہے اسلام جو ہے دوسرے حدود کے اندر داخل ہو چکا تھا 10 کے اندر۔ اس لیے سارے صحابہ اکرام نے متفقہ طور پر کہا کہ مسلمانوں کی جو قوت اور طاقت حاصل ہوئی یہ ہجرت کے بعد، لہذا ہجرت کے واقعے کو بنیاد بنا کر کے اسلامی کیلنڈر کا آغاز کیا جائے،
سارے صحابہ نے متفق طور پر اتفاق کیا اور ان کا سارے سب کا مشورہ آیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اسلامی کیلنڈر کا آغاز کیا. تو محرم کا مہینہ جو ہے یہ پہلا مہینہ ہے اسلامی کیلنڈر کے حساب سے. اس کی فضیلتیں, اس کے تعلق سے جو احکامات ہیں وہ تقریباً گزر چکے ہیں اور اس پر عمل بھی کر چکے ہیں, روزے بھی رہ چکے ہیں, دسہرے بھی گزر چکی ہے. تو پہلی بات آپ عوام کے ساتھ رکھنے میں. دوسری بات یہ ہے محرم کا مہینہ میرے بھائیوں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جانب اس کی فضیلت بتائی اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا 12 مہینوں میں سے 4 مہینے ایسے ہیں جو بڑے عظمت والے مہینے ہیں, بڑے حرمت والے مہینے ہیں, اللہ کی نزدیک ان کا بڑا مقام ہے. وہ کون سے مہینے ہیں؟ ذی قعدہ, ذی الحج, محرم. ذی قعدہ, ذی الحج, محرم اور رجب کا مہینہ, 3 مہینے ایک ساتھ آتے ہیں, درمیان میں رجب کا مہینہ آتا ہے. یہ ایسے مہینے ہیں ان مہینوں کی قدر کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے. یہ بڑے عظمت والے مہینے ہیں, ان میں نافرمانی نہیں کرنا, گناہ کے کام نہیں کرنا, معصیت کے کام نہیں کرنا, لڑائی جھگڑے سے دور رہنا. اللہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ زمانے جاہلیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے سے پہلے مکہ کے لوگ, عرب کے لوگ جنگوں میں جنگ لڑ رہے ہوتے, آپس میں خون ریزی ہو رہی ہوتی. جیسے ہی یہ مہینے آتے تھے, 4 مہینوں میں سے کوئی بھی مہینہ آ جاتا, فوراً جنگوں سے رک جاتے تھے, لڑائی جھگڑے سے رک جاتے تھے. اتنی وہ قدر کرتے تھے وہ لوگ. اسلام آنے سے پہلے مکہ کے لوگ مشرک ہیں, کافر ہیں, اتنی عظمت. یہاں تک کہ میں تاریخ سیرت پڑھ رہا تھا, یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ باپ کا قاتل بھی اگر سامنے آ جاتا, باپ کا قاتل بھی سامنے آ جاتا اور یہ مہینے داخل ہو, کوئی مہینہ حرمت والا مہینہ شروع ہو چکا ہوتا تو باپ کے قاتل سے کوئی جھگڑتا نہیں تھا, اس سے بدلہ نہیں لیتا تھا. کیوں نہیں؟ یہ عظمت والا مہینہ ہے, اس کی عظمت کا جو ہے لحاظ رکھنا ہے. لڑائی جھگڑے سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے. لہذا میرے بھائیوں یہ معلوم ہوا کہ یہ بڑے عظمت والے مہینے ہیں, بڑے اللہ کے نزدیک بڑا اونچا مقام ہے ان مہینوں کا. اللہ کے نافرمانی سے بچنا چاہیے, گناہوں سے بچنا چاہیے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو نبی شرک سے لوگوں کو بچانے کے لیے, کفر سے بچانے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی 23 سال کی پوری زندگی جو ہے لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے رہے, توحید کی دعوت دیتے رہے. خصوصی طور پر مکہ میں جب 13 سال اللہ کے نبی توحید کی دعوت دیتے رہے, توحید کی دعوت دیتے رہے, لوگوں کو شرک سے بچاتے رہے, شرک سے دور بچاتے رہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مدینہ آئے اور اس کے بعد مکہ فتح ہوا, آپ کعبۃ اللہ کے اندر داخل ہوئے. پیارے نبی جب کعبۃ اللہ میں داخل ہوئے آپ نے دیکھا کہ اس میں بہت سارے بت رکھے ہوئے ہیں, اس میں انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک پتلا بھی بنا رکھا تھا اور ان کے ہاتھ میں تیر وغیرہ پھاڑ کے دے دیے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ کعبۃ اللہ کو ان بتوں سے پاک کیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام تو سلام کا جو پتلا اسٹیچو بنایا ہوا تھا پیارے نبی نے اسے اڑایا, توڑا. اللہ کے نبی نے ان کے ہاتھ میں جو تیریں تھی اسے توڑا. اللہ کے نبی نے کہا توحید کے امام تھے ابراہیم علیہ السلام, ان کو جو ہے ایسے فال کے جو تیروں سے ان کا کیا تعلق ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے شرک سے جو ہے برات کا اظہار فرمایا اور اللہ کے گھر کو بتوں سے پاک کیا, شرک کی گندگیوں سے پاک کیا. اور جب جو ہے اس کے بعد اعلان ہوا اللہ تعالیٰ کی جانب سے حج کی فرضیت کا اعلان ہوا, اس کے بعد پیارے نبی نے کہا کہ آئندہ سے کوئی مشرک کعبۃ اللہ کی طرف داخل نہ. شرک ایسی گندگی ہے, ایسی گندگی ہے, ایسی گندگی رکھنے والا اللہ تعالیٰ کے اس عظمت والے مقدس گھر کے اندر داخل بھی نہیں ہو سکتا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ایک صحابی آئے, کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جو ہے بوانا نام تھا, حدیث میں آیا ہوا ہے بوانا نامی جگہ پر اللہ کے نبی میں جانور ذبح کرنا چاہتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پوچھا, صحابہ سے پوچھا یہ جانور تم وہیں جا کر کیوں ذبح کرنا چاہتے ہو, وہیں جا کر کیوں ذبح کرنا چاہتے ہو؟ پیارے نبی نے صحابہ سے پوچھا وہاں کوئی میلہ لگتا ہے کیا, وہاں کوئی عید ہوتی ہے کیا, وہاں کوئی تہوار ہوتا ہے کیا, وہاں لوگ عقیدت سے جاتے ہیں کیا؟ صحابہ نے کہا نہیں, اللہ کے نبی ایسی کوئی بات نہیں ہے. پیارے نبی نے کہا کہ ٹھیک ہے تم نے نظر مانی ہے تو اوفی نظر, اپنی نظر کو پورا کرو. اللہ کے نبی نے ذات دی.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک اور کفر میں داخل ہونے والے جو چور راستے تھے ان راستوں کو تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بند کر دیا. اور آج امت ہے کہ آج ہم ویڈیو ایسے دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جو ہے اللہ کی بندگی کو چھوڑ کر اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر لوگ شجر حجر کی پوجا پاٹ پہ لگے ہوئے ہیں. لوگ ایسے ایسے اللہ اکبر میں کیا بتاؤں, ڈانی روڈ کا وہ علاقہ وہاں سے آپ گزرے آپ وہ بلال مسجد کے بازو ایسے معلوم ہوتا ہے کہ غیر مسلموں کی عید کے موقع پر ہم کی جو عید ہوتی ہے بالکل ویسے ہی عید کا میلہ جو ہے لگا ہوا ہے. لوگ عورتیں آ رہی ہیں سجدہ کر رہی ہے منتیں مان رہی ہیں نظریں جو ہے چڑھا رہی ہے یا رب تو رحم فرما. میرے بھائیوں یہ شرک نہیں توڑ گیا, یہ شرک نہیں تو اور کیا ہے. اسی شرک سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. لوگ غیروں کے گھروں پہ جا کے سجدہ کرتے تھے, پیارے نبی نے کہا وہ شرک ہے جی, وہ دوزخ میں لے جانے والا راستہ ہے, وہ جہنم میں لے جانے والے اعمال ہیں یہ. اس سے بچو, اللہ کے در پہ آؤ, اللہ کے در پہ سجدہ کرو, اللہ کے سامنے جھکو, اللہ کے آگے اپنے ہاتھوں کو پھیلاؤ, اللہ کے آگے اپنے دامن کو پھیلاؤ, اپنی جھولیوں کو پھیلاؤ. یہ سبق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. اور آج امت ہے کہ مسجدوں سے دور ہو کر کے ایسی ایسے کام ایسی ایسی حرکتیں کر رہی ہے. غیر اقوام جو ہے بسوں میں یا گاڑیوں میں ایسی جگہوں پر سے گزر رہے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ ارے ہماری عید آنے والی بھی بالکل ایسی ہی ہے, ہم بھی ویسے ہی بٹھاتے ہیں, یہ لوگ بھی بٹھائے ہوئے, ہم بھی ویسے ہی عبادت کر رہے ہیں, یہ لوگ بھی عبادت کر رہے ہیں, ہمارے لوگ میں کوئی فرق نہیں. میرے بھائیوں یہ اور ایک مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں وہ درخت جس کے بیچ جسے بیت رضوان کہا جاتا ہے سورہ فتح میں اللہ رب العالمین نے جس کا تذکرہ فرمایا ہے 2612 سورہ فتح اٹھا کر کے پڑھیں, اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی جھوٹی شہادت کی خبر آئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نبی کو اتنا صدمہ ہوا, خبر جھوٹی تھی معلوم نہیں تھا اللہ کے نبی کو, خبر آئی کہ شہید کر دیے گئے عثمان. بات کرنے کے لیے اللہ کے نبی نے قاصد سفیر بنا کر کے جو ہے بھیجا تھا. جب خبر آئی اللہ کے نبی کو اتنا صدمہ ہوا, پیارے نبی نے درخت کے نیچے جو ہے صحابہ سے بیعت کی ہے, آپ میرے ہاتھ پر بیعت کرو کہ عثمان کے خون کا بدلہ لے بغیر ہم نہیں جائیں گے یہاں سے. سارے صحابہ نے 1400 سارے صحابہ نے پیارے نبی کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر کے جو ہے یہ قسم کھائی بیعت کی, اللہ کے نبی ہم عثمان کی شہادت کا بدلہ لے بغیر یہاں سے نہیں جائیں گے. بعد میں دیکھا کہ خبر جھوٹی تھی. الغرض میرے بھائیو جس درخت کے نیچے پیارے نبی نے جو ہے صحابہ سے بیعت لی تھی عثمان کی شہادت کا بدلہ لینے کے لیے, وہ درخت کے تانوں سے کیا ہوا, عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں حضرت عمر کو یہ اطلاع ملی کچھ نئے نئے جو اسلام میں داخل ہوئے ہیں, کچھ نئے نئے لوگ اسلام میں داخل دور دراز سے آئے ہوئے ہیں, جو سفر کے دوران میں مکہ جاتے ہوئے یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, مدینہ جاتے ہوئے مکہ جاتے ہوئے راستے میں جو درخت ہے وہ جس کے نیچے اللہ کے نبی نے صحابہ سے بیعت لی, اس درخت کے نیچے لوگ بیٹھنا شروع کر دیے ہیں, اس درخت کو چومنا شروع کر دیے ہیں اور اس کی جو ہے اس کا احترام کرنا شروع کر دیا, اللہ کے نبی یہاں بیٹھے تھے اللہ کے نبی یہاں بیٹھے تھے, لوگ عقیدتاً وہاں جمع ہونا شروع ہو رہے ہیں. حضرت عمر کو خوف ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آئندہ چل کر کے لوگ اس کی عبادت شروع کر, لوگ آج جو ہے اس عقیدتن جا رہے اسے چھو رہے اسے چوم رہے اسے عقیدت کا اظہار کر رہے, آگے چل کر کے نیا جو جنریشن آئے گا اس کے بعد کا جو جنریشن آئے گا وہ کیا کرے گا, اس کی عبادت کرنا شروع کر دے گا. آج کیا ہو رہا ہے, آج مسلمانوں کی طرف کیا ہو رہا ہے, کس کس کی عبادت ہو رہی ہے, جن چیزوں سے منع کیا گیا وہاں جا جا کر کے لوگ عبادت کر رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو صحیح سے ہی یہ رپورٹ ملی, حضرت عمر نے کیا معلوم, وہ درخت رہے گا تو لوگ جو ہے شرک کے دلدل میں پھنسے گے نا, رات راس کو درخت کو جو ہے کٹوا دیا, جڑ سمے جو ہے کھا کر پھینک دیا, ختم ہی کر دیا. وہ درخت رہے گا تب نہ لوگ جا کر کے وہاں بیٹھیں گے جو ہے عبادت باغ میں جا کر بھی شروع کر دیں گے. میرے بھائیو اسلام جو ہے اتنی ایسی تعلیم ہمیں دیتا ہے کہ ہم شرک کی گندگی سے دور رہیں, دور سے ہی جو ہے بچ جائیں. لیکن امت ہے ایک چھوٹا بچہ جو ہے اگر راستے میں روتا ہوا ملے ایک چھوٹا بچہ راستے میں روتا ہوا ملتا ہے آپ کیا کہیں گے آپ, ارے یہ چھوٹا بچہ ہے جی, بچوں کا کام کیا ہے رونا ہے, بچوں کا کام رونا ہے, آپ جو اس کے سر پہ ہاتھ رکھے چلے جائیں گے.
چہل جائیں گے. اس کے برخلاف اس کی جگہ پر اگر جو ہے 60 سال کا 70 سال کا 80 سال کا بوڑھا اگر راستے میں روتا ہوا ملے, روتا ہوا ملے, آپ چونک جائیں گے, حیران ہو جائیں گے, آپ جو ہے رک جائیں گے, جائیں گے پریشان ہو جائیں گے. 70-80 سال کا بوڑھا آدمی رو رہا ہے, اللہ اب جا کے تسلی دیں گے, تسلی دیں گے. اللہ اکبر, یہ امت جو ہے یہ امت دوسروں کو راستہ دکھانے والی تھی, آج وہی خود جو ہے بھٹکی ہوئی ہے. کیا کرے, آج یہ امت خود بھٹکی ہوئی ہے, دوسروں کو کیا صحیح راستہ دکھائے گی, توحید کیا بتائے گی, شرک سے کیا روکے گی, کفر سے کیسے روکے گی وہ. اللہ اکبر, آپ جو ہے محرم کے مہینے میں آپ دیکھیں گے تو حیران پریشانی ہوتی ہے, لوگ کیسے کیسے شرک کے دلدل میں پھنسے چلے جا رہے. سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے آخری میں ارشاد فرمایا, وما يؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اللہ پر جو ایمان رکھتے ہیں, اللہ پر ایمان لانے والوں میں, اکثر مشرک ہیں. قرآن کہہ رہا ہے, قرآن میں اللہ تعالیٰ فرما رہے اللہ پر ایمان رکھنے کا جو دعویٰ کر رہے ہیں نا, ان دعویٰ کرنوں میں اکثر لوگ ان میں سے ہیں وہ ہم مشرکون, اور مشرک ہیں, شرک کرنے والے. آپ ہندوستان کے مسلمانوں کا جو ہے جائزہ لے, آپ میجارٹی کیسی ہے دیکھیے. آپ لوگ کہتے ہیں بھائی دنیا کے اندر میجارٹی نہیں دیکھنا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اے اللہ کے نبی آپ اکثریت کو دیکھ کر کے ان کے پیچھے مت جایا, اس لیے کہ اکثریت میجارٹی دے کر کے اگر آپ پیچھے جائیں گے آپ سیدھے راستے سے بھٹک جائیں گے, سیدھے راستے سے بھٹک جائیں گے. میرے بھائیو آج ایک چیز یہ ہو رہی ہے کہ محرم کا مہینہ جہاں پر اللہ تعالیٰ نے ہم کو ان ایام کے اندر کی بہنوں کے اندر نیکی کے کام کرنے اور خیر کے کام کرنے, شرک کے کام سے, نافرمانی کے کام سے, معصیت کے کاموں سے دور رہنے کا حکم دیا, آج امت جو ہے محرم کا مہینہ آتے ہی اسے الگ تصور دیتی ہے اور الگ الگ گمراہی کے کاموں جو ہے کرتے چلی جائے. دوسری چیز اس محرم کے مہینے میں دیکھنے میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے خصوصی طور پر جو شیعہ ہیں, رافضی, روافی جسے کہتے ہیں, ہمارے بنگلور کے جانسن مارکیٹ کا جو علاقہ ہے, عرب لین وغیرہ کا علاقہ, وہاں شیعہ کی بڑی اکثریت ہے. آپ دیکھیں گے یہ شیعہ جو ہے یہ جب پہنا آتا ہے, ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, حضرت عمر کو گالیاں دیتے ہیں, اور پھر حضرت عثمان کو برا بھلا کہتے ہیں, ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو ان کو جو ہے گالیاں دیتے ہیں, بہت برا بھلا کہتے ہیں یہ لوگ. یہ محرم کے آر میں یہ لوگ جو ہے صحابہ اکرام کو جو ہے گالیاں دیتے ہیں, دان و تشریح کرتے ہیں, اور جو ہے ان پر انگلیاں اڑھاتے ہیں. اور مسلمانوں کے اندر بھی ایک طبقہ ایسا ہے جو محرم کا مہینہ آتا ہے جہاں یہ سارے خرافات کرتے ہیں, وہی پر بعض صحابہ کو جو ہے وہ برا بھلا کہتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں باقاعدہ. خصوصی طور پر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے لوگ دار و تشریح کا جو ہے نشانہ بناتے ہیں. میرے بھائیوں صحابہ کے تعلق سے یہ بات یاد رکھنے, اللہ کے نبی نے فرمایا صحابہ سے محبت یہ ایمان کی علامت ہے, صحابہ سے محبت ایمان کی علامت ہے, صحابہ سے بغض, صحابہ سے جو ہے منافقت کرنا اور صحابہ سے بغض رکھنا یہ نفاق کی علامت ہے, پیارے نبی نے فرمایا. قرآن کہتا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا اگر آپ ایسے اگر ہدایت یافتہ بننا چاہتے ہیں, آپ صحیح راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں, آپ ایسے ہی ایمان لے کر آئے جیسے صحابہ ایمان لے کر کے آئے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 120 اور 7 جو میں نے احباب کے سامنے پڑھی, اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اِتَدُوا, اگر یہ آنے والے لوگ اسی طرح ایمان لے کر آئے جیسے صحابہ ایمان لے کر آئے تو کیا ہوگا, فَقَدِ اِتَدُوا, یہ بھی ہدایت یافتہ بن جائے گا. صحابہ کا طبقہ وہ طبقہ ہے جن سے اللہ راضی, اللہ جن سے راضی. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا, اللہ کے فیصلے سے وہ راضی ہو گئے. اب ایک بات آپ سے پوچھو بھائی, اللہ جس سے راضی ہو گیا, اللہ جن کے تعلق سے کہا کہ میں ان سے خوش ہوں, اللہ جن کے تعلق سے کہ یہ جنتی ہے, میں نے ان کو جنت کی بشارت دے دی ہے, میں اور آپ کون ہوتے ہیں, آنے والے کون ہوتے ہیں,
جو خواہ مخواہ ان پر انگلیاں اٹھائیں. ہم کوئی اختیار نہیں ہے, ہم کوئی اختیار ہے. اللہ تعالیٰ جن کے تعلق سے سرٹیفکیٹ دے دیں کہ یہ جنتی ہیں, اللہ کے محبوب ہیں, اللہ جن سے راضی, جنت کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے جن کے تعلق سے سنا دیا, میں اور آپ ان کے تعلق سے زبان نہیں کھول سکتے. ہمارے گریبان میں جھانک کر دیکھو کتنی غلطیاں ہیں, کتنے گناہ کر رہے ہیں. صحابہ سے ہمارا مقابلہ ہو سکتا ہے کیا؟ صحابہ کا کوئی دنیا کے اندر برابری کر سکتا ہے کیا؟ نہیں کر سکتا. صحابہ کے تعلق سے دو باتیں آپ احباب کے سامنے رکھوں گا. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ احد پہاڑ پر کھڑے ہوئے, احد پہاڑ کے اوپر جو مدینہ میں ہے, مسجد نبی کے پیچھے آپ کو آپ نے دیکھا ہوگا بہت بڑا پہاڑ, اس کی فضیلت بھی ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ وہ پہاڑ ہے جس سے ہم محبت کرتے ہیں اور وہ ہم سے محبت کرتا ہے. پہاڑ سے اللہ پہاڑ کے تعلق سے فرمایا یہ وہ پہاڑ ہے جس سے ہم محبت کرتے ہیں اور وہ ہم سے محبت کرتا ہے. ایک بندے نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ, ان تینوں کے ساتھ اللہ کے نبی احد پہاڑ پر چڑھے. احد پہاڑ پر کیا چڑھے؟ چونکہ پہاڑ اللہ کے نبی سے محبت کرتا, اللہ کے نبی پہاڑ سے محبت کرتے. پیارے نبی کے ساتھ یہ تین اور صحابہ جو اونچا مقام رکھنے والے, جب اوپر چڑھے مارے خوشی کے وہ پہاڑ جنبش کرنے لگا, حرکت کرنے لگا, خوشی کے مارے جھومنے لگا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ پیارے نبی نے جو ہے پہاڑ کے اوپر کھڑے ہوئے تھے, آپ نے پیر مارا, مار کر کہا اے احد خاموش ہو جا, اس لیے کہ تیری پیٹ پر, تیری پشت پر جو ہے ایک نبی, ایک صدیق اور دو شہید کھڑے ہوئے, دو شہید کھڑے ہوئے. میرے بھائیوں, صحابہ کا, صحابہ کی فضیلت پر اگر بولتے چلے جائیں, اتنی مثالیں ہمارے سامنے, اتنی مثالیں. وقت ہمارا مختصر ہے, دو مثالیں آپ احباب کے سامنے دوں گا ان لوگوں کے لیے جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو برا بھلا ہرگز ہرگز مت بولو, اس لیے کہ اللہ کے راستے میں انہوں نے جو ایک مد بھی اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہوگا, ایک مد جسے یہاں سیر یا ساد جسے بولتے ہیں نا, اللہ کے نبی نے فرمایا میرے صحابہ نے ایک مد یا آدھا مد اناج بھی جو اللہ کے راستے میں خرچ کیا نا, آنے والا قیامت تک کوئی انسان, کوئی مالدار, کوئی کروڑ پتی, ارب پتی, خرب پتی اور پہاڑ کے برابر سونا بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دے, صحابہ کے ایک مد یا آدھے مد کی جو ہے ثواب کو, درجے کو نہیں پہنچ سکے. یہ مقام ہے صحابہ کرام کا, صحابہ کرام کا اللہ تعالیٰ نے یہ اونچا درجہ عطا کیا ہے. آپ دیکھیں جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, اللہ اکبر. دو مثالیں دے کر میں اپنی بات کو ختم کروں گا. پہلی مثال ہے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ کا گورنر بنا کر کے بھیجا تھا, کوفہ کا گورنر بنا کر بھیجا. کوفہ کے لوگ ان کے تعلق سے مشہور ہے نا, آپ لوگوں نے سنا ہے یا نہیں سنا ہے معلوم نہیں, الکوفی لا یوفی. یہ کوفی جو ہوتا ہے نا, اس پر کبھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے, کوفہ والوں پر کبھی بھروسہ, بھروسے کے لائق نہیں کوفہ والے. میرے بھائیو, جب حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو ہے گورنر بنا کر کے بھیجا, تو اس کے بعد وہاں کے لوگوں نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے تعلق سے شکایت کر لی, حضرت عمر سے شکایت کی. اور شکایت کیا کیا معلوم ہے انہوں نے؟ شکایت یہ کی کہ ان کو نماز صحیح طریقے سے پڑھانا نہیں آتا, ان کو نماز صحیح طریقے سے پڑھانا نہیں آتا. اس سعد بن ابی وقاص کون ہے معلوم آپ کو؟ اللہ اکبر, آپ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں لگتے ہیں. اور دوسرا جو ہے عشرہ مبشرہ میں سے ہے, یہ عشرہ مبشرہ وہ دس صحابہ جن کو اللہ کے نبی نے جنت کی بشارت دی, اس میں سے ہے یہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کے تعلق سے کوفہ کے لوگوں نے حضرت عمر سے شکایت کی کہ ان کو نماز پڑھانا نہیں آتا, بہت ساری شکایتیں کر دی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کیا کیا, ان کی شکایتیں زیادہ ہوئی تو ان کو جو ہے اسے گورنر سے ہٹا دیا, معزول کر دیا انہوں نے, اور ان کو مدینہ بلایا. مدینہ بلا کر کے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا, تحقیق کی ان سے پوچھا کہ کوفہ والوں کا خیال ہے کہ تم نماز اچھی طریقے سے نہیں پڑھاتے,
تم نماز صحیح طریقے سے نہیں پڑھاتے. انہوں نے جواب دیا, اللہ کی قسم میں تو ان کو ویسے ہی نماز پڑھاتا ہوں جیسے اللہ کے نبی نے ہمیں نماز پڑھائی ہے, میں ان کو ایسے ہی نماز پڑھاتا ہوں جیسے اللہ کے نبی کے پیچھے ہم نماز پڑھتے تھے. نبی جس طرح نماز پڑھاتے تھے وہ دیکھ کر کے ہم سیکھے ہیں, وہی نماز میں ان کو پڑھاتا ہوں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں کیا کرتا ہوں, عشاء کی نماز میں پہلی دو رکعت لمبی کرتا ہوں, باقی دو رکعت جو ہے ہلکی پڑھاتا ہوں. پہلی دو رکعت لمبی ہی ہوتے ہیں, پھر دو رکعت جو ہے چھوٹے مختصر ہوتے, بس کہتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ابو اسحاق ان کی کنیت تھی, کہا تمہارے سے یہی امید تھی, تمہارے تعلق سے مجھے اچھی امید تھی, انہوں کی شکایت سن کر کے میں نے تم کو جو ہے عہدے سے ہٹا دیا ہے. اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا کہ تحقیق کرنے کے لیے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے ساتھ اور مدینہ کے لوگوں کو بھیجا تحقیق کرنے کے لیے. جو الزام لگایا گیا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ پر, یہ صحیح ہے یا نہیں, کوفہ گئے صحابہ, جا کر کے ہر مسجد میں جا کر کے پوچھتے کہ بھائی سعد بن ابی وقاص ایسے نماز پڑھاتے ہیں, بہت اچھا نماز پڑھاتے ہیں. ساری مسجدوں کے اندر ان کی تعریف, یہاں تک کہ ایک مسجد میں پہنچے, مسجد بنی عبس, تو وہاں گئے, تو وہاں جانے کے بعد جو ہے ایک شخص جس کا نام جو ہے اسامہ بن قتادہ تھا, وہ کھڑا ہوا کہنے لگا کہ دیکھو یہ سعد بن ابی وقاص جو ہے نا, جن کو حضرت عمر نے گورنر بنایا تھا, یہاں گورنر بنا کر کے بھیجا تھا, یہ اسلامی لشکر کے ساتھ جا کر کے لڑتے نہیں, لشکر کے ساتھ نہیں جاتے. دوسرا الزام لگایا کہ مال غنیمت صحیح تقسیم نہیں کرتے, اور تیسرا الزام یہ بھی لگایا نہ صحیح طریقے سے فیصلہ کرتے, عدل و انصاف نہیں کرتے. بڑا دکھ ہوا یہ سن کر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو سن کر بڑا دکھ ہوا. وہاں وہیں کھڑے ہو کر کے انہوں نے کہا اللہ کی قسم میں تمہاری اس بات پر, تمہارے ان الزامات پر, مجھ جیسے اللہ کے نبی کا صحابی رسول پر انہوں نے الزام لگایا, کہا کہ اس بات پر میں تین دعا تمہارے تعلق سے کر رہا ہوں. کہا انہوں نے اے اللہ اگر تیرا یہ بندہ جھوٹا ہے جس نے مجھ پر الزام لگایا ہے, اے اللہ اور ریاکاری کے لیے بڑپن کے لیے جھوٹ اس نے بولا ہے, مجھ پر الزام لگایا ہے, اے اللہ تو اس کی عمر کو دراز کر دے, اس کی عمر کو لمبی کر دے. اب کسی کو اگر یہ دعا دے دے اللہ تجھے 150 سال دے دے, کیا حال ہوگا اس کا, بستر 50-60 سال جو ہے گزار دے گا. تو انہوں نے بدعا دیتے ہوئے کہا کہ اللہ تیری عمر کو دراز کر دے, اور پھر کہا اللہ تعالیٰ تجھے خوب محتاج بنا دے اور فطروں کے اندر مبتلا کر دے. اللہ اکبر, بدعا ایسی لگی سعد بن ابی وقاص کی, سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ, اور یہ جو ہے مستجاب دعوات میں سے ہی ہے, اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں رد نہیں کرتے تھے, یہ جو دعا کرتے تھے اللہ تعالیٰ قبول کر لے. ایسی شخصیت کے اوپر الزام لگایا, انگلی اٹھایا, ایک نعرہ خرے اور بدعا دے دی, نتیجہ یہ ہوا صحابہ کہتے ہیں یہ آدمی جو ہے اتنی بڑھاپے کی عمر کو پہنچ گیا, اتنا پریشان تھا اسے بدعا لگ گئی. سارے لوگ کہتے ہیں کہ اس کے بال جو ہے بڑھاپے کی وجہ سے آنکھ کے اوپر جو بھوے آتے ہیں نا, یہ لمبی ہو کر جو ہے اس کی آنکھوں کے اوپر جو ہے لٹک رہی تھی, اتنی بڑھاپے کی عمر وہ پایا. اور جو ہے ساتھ ساتھ جو ہے اتنا پریشان رہا کہ ایسا فطرے کے اندر مبتلا ہوا, چلتے پھرتے لوگ جو ہے اسے گالیاں دیتے, برا بھلا کہتے ہوئے, اور جو ہے اس بڑھاپے کی عمر میں بھی وہ راستے پہ چلنے والی لڑکیوں کو چھیڑا کرتا تھا, اور سب جو ہے اسے بدوا دیتے ہوئے, اسے تال لان و تان کرتے ہوئے جاتے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی بدوا کا وہ صحیح بن گیا. میرے بھائیوں ایک اور مثال ہے, وہ مختصر آپ کے سامنے رکھوں گا, سعید بن زید رضی اللہ عنہ, یہ بھی عشرہ مبشرہ میں سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پہلے بھی ہے. یہ ان پر ایک عورت نے الزام لگا دیا کہ انہوں نے میری زمین پر قبضہ کر لیا ہے, بلایا گیا ان کو, ان سے پوچھا گیا, وقت حاکم نے بلا کر پوچھا, انہوں نے کہا کہ میں اللہ کے نبی کی حدیث سنتے ہوئے میں کیسے کسی کی زمین پر قبضہ کر سکتا ہوں. انہوں نے کہا پوچھا حاکم وقت نے پوچھا کہ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا, کہا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا اگر کوئی آدمی بارش بھر زمین بھی کسی کی ناک لے لیتا ہے, اس پر قبضہ کر لیتا ہے, کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ساتوں زمین کو توک بنا کر کے اللہ تعالیٰ اس کے گلے میں ڈالے گا.
جب اے حدیث اللہ کے نبی کی زبانی میں نے سنا ہے تو میں کیسے جو ہے دوسروں کی زمین پر قبضہ کر سکتا ہوں. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, انہوں نے بدوا دی, انہوں نے بدوا دیتے ہوئے کہا کہ اے اللہ اگر یہ جھوٹی ہے تو اسے اندھا کر دے اور اس کی زمین میں اسے جو ہے موت دے. وقت کے لوگ کہتے ہیں, تاریخ میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی آنکھوں کی بینائی کو سلب کر دیا. ایک صحابی رسول پر الزام لگانے کی وجہ سے, برا بھلا کہنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے اسے اندھا کر دیا اور اندھے آدھے پن میں جو ہے اپنی زمین میں, اپنی زمین میں چل رہی تھی, ایک گڑے میں گر کر کے جو ہے اس کا خاتمہ ہو گیا, موت ہو گئی اس کی. میرے بھائی بہت ساری مثالیں ہیں, میں آپ حباب سے درخواست کروں گا کہ جب بھی یہ عظمت والے مہینے آئے, چار مہینے حرمت والے مہینے آئے, آپ جو ان کی قدر کریں, توحید کو مضبوطی سے پکڑے رہے, شرک سے اپنے آپ کو بچائیں. اور خاص طور پر ان مہینوں کے اندر ہمارے بہت سارے نوجوانوں کو معلوم نہیں ہے, انجانے میں لا علمی کے طور پر لوگوں کی باتیں سن لیتے ہیں, فلاں صحابی کے تعلق سے, فلاں صحابی کے تعلق سے تبصرہ کرنا, ان پر انگلیاں اٹھانا, ان کی غلطیوں, نہیں, ہم کو جو ہے یہ تعلیم دی گئی ہے ہم جو ہے اپنی زبانوں کو بند رکھیں, صحابہ کا ان کا احترام کریں, ان کی قدر کریں, ان کی اور ان کی جو ہے اچھائیوں کو لوگوں کے سامنے بیان کریں. انسان ہونے کے ناطے جو ہے اگر ان سے کوئی غلطی بھی ہوئی ہے, ہم کون ہوتے ان کے تعلق سے زبان کھولنے والے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے فیصلہ سنا دیا ہے, ان کے تعلق سے فیصلہ سنا. وہی آدمی اپنی زبان کھولے گا جس کے اندر نفاق ہے, منافق جو ہوگا وہی صحابہ کے تعلق سے جو ہے زبان کھولے گا. لہذا آپ صحابہ سے محبت کریں, ہم سب مل کر صحابہ سے محبت کریں, صحابہ کی سیرت کو پڑھیں, یہ محبت جو ہے اپنے بچوں کے اندر, دلوں کے اندر بھی ڈالیں, بچوں کو سبق سکھائیں, صحابہ کے واقعات صحابہ بچوں کو پڑھ پڑھ کر سنائیں, ان کو کتابیں خرید کر یہ بچوں کو دیں. آپ کے گھر میں سی ڈی ہے یا یوٹیوب پر جو ہے صحابہ کی سیرت پر اگر بیانات ہیں گھروں کے اندر ڈالیں, اتوار کے دن بچے گھر میں رہتے ہیں 15 منٹ آدھا گھنٹہ سب مل کر بیٹھ جائیں, اس سے کیا ہوگا, صحابہ کی محبت ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہوگی اور وہ ان کے اندر جو خوبیاں تھیں, جو دلیری, جو بہادری, جو شجاعت, جو استقامت, جو صبر, جو شکر, یہ جو خوبیاں ہیں یہ خوبیاں ہمارے بچوں کے اندر انشاءاللہ آئیں گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اللہ رب العالمین صحیح معنوں میں جو عظمت والے مہینے ہیں اس کی عظمت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے, نیکی کے کام میں اب آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, شرک سے, کفر سے, بدعات سے اور جو ہے غلط رسومات سے اللہ تعالی ہم تمام کی حفاظت فرمائے, صحیح اسلام پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی جب تک ہمیں اس دنیا میں رکھے ایمان پر قائم رکھے, جب خاتمہ ہو تو قلب لا الہ الا اللہ پر ہم تمام کا خاتمہ فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم, واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.